السلام علیکم دوستو، آج کی تازہ اپڈیٹ کے ساتھ میں ہوں عبدالغفار۔ آپ سے ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہو تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو ایک لائک کر دیا کریں۔ اب چلتے ہیں آج کی تازہ ترین اپڈیٹ کی طرف۔ دبئی کے مالز کل سے صبح 10 بجے واپس کھل جائیں گے۔ اب اس خبر کی تفصیل، دبئی میں مالز بدھ سے صبح 10 بجے سے شام 10 بجے تک آپریٹنگ اوقات میں واپس آ جائیں گے، لیکن ایف اینڈ بی آپریٹرز کے لیے معاشرتی فاصلے کی پابندی اپنی جگہ برقرار رہے گی۔ مال کے متعدد مالکان کرایہ داروں کو اوقات میں تبدیلی سے متعلق اپڈیٹ بھیج چکے ہیں، دوبارہ کاروباری انداز میں واپس آ گئے ہیں۔ مال کے ایک مالک کے نوٹس میں لکھا گیا ہے کہ ترمیم شدہ اوقات کے بعد ہمارے مالز اور کرایہ دار شراکہ داروں کو صحت اور حفاظت کے پہلے اعلان کردہ تمام ہدایات پر عمل جاری رکھنا چاہیے۔ ہم ان نئی ہدایتوں کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ہم آپ کو کسی بھی اضافی تفصیلات کے ساتھ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ 10 سے 10 کا شیڈول اختتام ہفتہ کے آخر میں بھی ہونا چاہیے، لیکن ابھی تک اس کی کوئی سرکاری تصدیق موصول نہیں ہوئی ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ ملتے ہیں اگلی اپڈیٹ کے لیے، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔